یہ بڑا ہی خطرناک جرم ہے. سفیان ثوری وغیرہ کہا کرتے تھے کہ ان لقیت اللہ بسبعین ذنبا فیما بینک وبین اللہ اہون علیک من ان تلقاہ بذنب واحد فیما بینک وبین العباد. کہ اگر میں اللہ سے اس حال میں ملاقات کروں کہ میرے پاس اللہ اور میرے درمیان کے جو حقوق ہیں اس سے متعلقات 70 گنا ہو تو احون علیکا, یہ میرے لیے آپ کے لیے زیادہ آسان ہے بنسبت اس کے کہ ان تلقاہ بذنب واحد ایک ایسا گناہ لے کر کے آپ جائیے فیما بینک و بین العباد جو آپ کے اور اللہ رب العالمین کے بندوں کے درمیان کا معاملہ ہے. کہ اللہ اور بندے کے درمیان کے جو معاملات ہیں ان سے متعلق آپ 70 گناہ لے کر کے جائیے, یہ آسان ہے, یہ کمتر ہے بنسبت اس کے کہ ایک بندہ بندوں کے متعلق ایک گناہ لے کر کے جائے اور اس کے ساتھ اس کا انتقال ہو اور اس کے ساتھ اس کا حساب کتاب ہو. تو یہ بندوں کے متعلق جو ایک گناہ ہے یہ زیادہ خطرناک ہے بنسبت اس کے کہ اللہ کے متعلق اس کے پاس 70 گناہ. یہ اللہ رب العالمین کہ بندوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کا مسئلہ ہے میرے دوست.